बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की हेलीकॉप्टर हादसे में मौत, ये सबसे बड़ी खबर बनी हुई है और अभी तक इस पर बात हो रही है। सवालात उठाए जा रहे हैं कि ये हादसा था, साजिश थी, क्या हुआ है। और इन पहलुओं पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। इसराइल और अमेरिका के हवाले से बहुत ज़्यादा बात हो रही है। अभी इसराइल के हवाले से भी एक बड़ी खबर सामने आ गई है। अभी तक तफ्तीश का कहा जा रहा है, तहकीकात का कहा जा रहा है कि हादसा किस तरह से हुआ, और इब्तदाई तौर पर इसको हादसा ही करार दिया जा रहा है। लेकिन शुकूक शुबहात बहुत हैं, क्योंकि अभी हाल ही में ईरान की तरफ से बहुत बड़ा हमला किया गया था इसराइल पर, और उसमें बहुत बड़ी तादाद में ड्रोन्स का और ख़ास तौर पर मिसाइल्स का इस्तेमाल हुआ था। और उसमें कुछ जो है इसराइल के अंदर गिरे थे, जिस पर इसराइल ने माना भी कि उनके एयरपोर्ट को, शायद सबसे बड़े एयरपोर्ट को भी नुकसान हुआ है। तो उसके बाद इसराइल ने कहा था कि हम बदला लेंगे। अब इससे पहले भी इस तरह के मामलात हो चुके हैं, जहां पर साइंसदान से लेकर बड़े बड़े जनरल्स तक को निशाना बनाया गया इसराइल की तरफ से, और ईरान ने फिर हमेशा कहा जी हम इसका बदला लेंगे। तो दोनों के दरमियान दहाइयों से कशीदगी है जब से ईरानी इनकलाब आया है। अभी अगर हम हादसे में बात करें तो इसमें अजीब बात यह है कि 3 हेलीकॉप्टर्स थे, 3 हेलीकॉप्टर्स, जी हाँ। और उसमें सिर्फ एक ही हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुआ, जिसमें ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और ईरानी वज़ीर ख़ारजा सवार थे। इसके अलावा दीगर अमले के लोग थे। कुल 8 अफराद थे। 8 के 8 अफराद इसमें जहां बाक हो गए। अब सवाल ये उठाए जा रहे हैं कि चूंकि ये कहा जा रहा है कि वहां पर मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था, धुंध थी, और इस तरह से मौसम की काफ़ी ज़्यादा ख़राबी का कहा जा रहा है, तो फिर सवाल यह है कि बाकी 2 हेलीकॉप्टर्स को किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं, कोई मुश्किल नहीं पेश आई, क्या वजह है? फिर जिस तरह से मलबा मिला है उस पर भी सवाल इसलिए भी उठाए जा रहे हैं कि मुकम्मल तौर पर तबाह होना, और इस हेलीकॉप्टर में सिस्टम भी था जो बता सकता है लोकेशन और अलर्ट करना हादसे की सूरत में, इसमें वो सिस्टम मौजूद था, तो वो भी बिल्कुल काम करना छोड़ गया। तो इतनी बड़ी तबाही कैसे होगी कि मुकम्मल तौर पर हेलीकॉप्टर जल गया? क्योंकि इब्तदाई खबरें इसी तरह आई थी कि जी वो क्रैश लैंडिंग कहा जा रहा है, इस तरह की खबरें बहुत सी आई। और उसके बाद तलाश इसकी शुरू की गई कि कहाँ है हेलीकॉप्टर, और बड़ी मुश्किलात पेश आ रही थी। मौसम की खराबी का भी बताया जा रहा था। फिर ये जंगल था, तब्रेज़ के करीब ये जंगलात बताए जाते हैं। और इससे पहले चूंकि ईरानी सदर दौरा कर रहे थे अज़रबैजान का, और अज़रबैजान के सदर के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, वहाँ पर डैम का भी दौरा किया था, जो इस लिहाज से इनकी आखिरी तस्वीर साबित हुआ। लेकिन जो हेलीकॉप्टर की आखिरी तस्वीर है वो भी बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही है कि उसमें बिल्कुल हशाश बशाश और मुतमईन इत्मीनान में नज़र आ रहे हैं, और ये आखिरी तस्वीर है, उसी हेलीकॉप्टर में ली गई तस्वीर है जिसमें हादसा पेश आया है। और अब इसके बारे में अज़रबैजान के सदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस जब की, तो आप देखिए कि हैरानकुन तौर पर उन्होंने कहा कि इस दौरे से, यानी ईरानी सदर आए हुए हैं, तो इस दौरे से, हमारी इस मुलाकात से और इस पेशरफ से, उन्होंने कहा कि कुछ लोग खुश नहीं हैं, कुछ लोग खुश नहीं हैं, मगर हमें इसकी परवाह नहीं है, हमें इस पर तवज्जो नहीं देनी। ये अब देखिए स्टेटमेंट, यानी क्या उनको कोई इस तरह का बताया गया, कोई धमकी आई कि भाई इससे पीछे हट जाओ और ये ना करो, ये क्या मामला है? तो ज़ाहिर है कि अब इस पर पूरी तहकीकात होंगी, तभी चीज़ें सामने आ सकेंगी। और अभी तो 5 दिन के लिए सोग का कह दिया गया है ईरान में। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक में इस पर बहुत ज़्यादा दुख और अफसोस का इजहार किया जा रहा है। और अब ये तक खबर आई है कि ईरान में जल्द ही सदारती इंतखाबात होंगे, और अभी आप ये देखें कि पूरी ईरानी कौम जो है इस सोग में मुब्तला है, क्योंकि हेड ऑफ स्टेट का इस तरह अचानक, फिर वज़ीर ख़ारजा भी, और उनकी इस तरह हादसे में हलाकत, ज़ाहिर है कि बहुत बड़ी खबर है। इसराइल के हवाले से देखिए कि क्या खबर आती है। अब जब भी इस तरह का कोई वाक़या होता है तो इसराइल ज़ाहिर है कि देखते हैं कि वहाँ पर उनको तो कोई इससे दुख या तकलीफ़ नहीं, क्योंकि वो समझते हैं कि ईरान उनका सबसे बड़ा दुश्मन है, और जो चाहे हमास है, चाहे हिज़्बुल्लाह है, दीगर जो तंजीमें हैं जो इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ती हैं, उनको ईरान सपोर्ट करता है। हुसी बागियों तक को कहा जाता है कि जी ईरान सपोर्ट करता है। और इसी तरह जहाँ भी नज़र आता है, चाहे शाम है, इराक़ है, तो ये दोनों फोर्सेस, यानी ईरान एक तरफ कुछ फोर्सेस को सपोर्ट कर रहा है, तो दूसरी तरफ जनाब अमेरिका और इसराइल जो हैं वो दूसरी तरफ खड़े हो जाएंगे। ये मुसलसल चल रहा है। ईरान पर बहुत सी पाबंदियां हैं, माशी तौर पर, दिफाई तौर पर, और दिहाइयों से मामला चल रहा है, तो ईरान उसी में किसी न किसी तरह आगे बढ़ रहा है। अभी पाकिस्तान के हवाले से आप देख लीजिए, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का मामला, उसमें जुर्माने का भी है, अरबों डॉलर का जुर्माना, और इसके बावजूद जब अगर मुकम्मल नहीं किया जाता तो ज़ाहिर है किया ही भी नहीं गया, डेडलाइन गुजर गई,
تو اس پر ایران کئی دفعہ یہ کہہ چکا ہے، تنبیہ کر چکا ہے کہ جی آپ اس کو کریں، ہم نے تو اپنی طرف سے پورا کر دیا ہوا ہے وہ گیس پائپ لائن کو، اور سستی ترین گیس ہمیں وہاں سے مل سکتی ہے۔ لیکن جو ہی اس پر کوئی سٹیٹمنٹ بھی آتی ہے تو امریکہ ساتھ ہی کہہ دیتا ہے کہ جی پھر دیکھ لیں آپ کو پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یعنی اتنا امریکہ ایران کے معاملے پر حساس ہے۔ ابھی جو اسرائیل کے حوالے سے خبر آئی ہے، کیونکہ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ جب بھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہے تو ہمیشہ اس کے پیچھے اسرائیل نظر آیا ہے، اسی لیے انگلیاں جو اٹھ رہی ہیں۔ اور ماضی میں آپ کے سامنے ابھی میں نے عرض کیا کہ ایک جنرل کو نشانہ بنایا اسرائیل نے، جبکہ وہ موجود تھے ایرانی ایمبیسی میں سیریا میں موجود۔ اور ایمبیسی کا یہ ہوتا ہے کہ وہ اسی ملک کا حصہ سمجھا جاتا ہے، یعنی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل نے براہ راست ایران پر حملہ کیا، براہ راست ڈائریکٹ۔ ویسے تو یہ پراکسی میں چل رہے ہوتے ہیں، کسی کے تھرو، کسی کے اڈے لیے ہوئے ہیں وہاں پر ہے، تو اس طرح سے حملے ہو رہے ہوتے ہیں یا پیچھے نہ نظر آئیں۔ اور اس سے پہلے بھی ایک جنرل کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور وہ یعنی عراق کے دورے پر تھے، وہاں پر ان کو نشانہ بنایا گیا۔ یعنی دوسرے ممالک میں بھی ایران کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اور جب یہ شام میں اس طرح سے حملہ ہوا تھا تو ایران نے اس وقت کہا تھا ہم بدلہ لیں گے، اور اس کے بعد پھر ڈرون اور میزائل فائر کیے گئے تھے، اور پھر کہا گیا ہم نے جو کرنا تھا ایران نے کر دیا، ہم مزید ایسکلیشن نہیں چاہتے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ اسرائیل کی طرف سے کہا گیا جی ہم تو چھوڑیں گے نہیں یہ وہ، لیکن بہرحال بدلہ لیں گے۔ تو اب اس کے بعد کوئی اسرائیل کی طرف سے کچھ قدم نہیں اٹھایا گیا تھا، اور پھر یہ حادثہ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے اب انگلیاں اٹھ رہی ہیں اسرائیل کی جانب۔ عالمی عدالت انصاف جہاں پر کیس چلا، اور وہاں پر جناب یہ ایک طرح سے ثابت ہوا کہ جی انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں اسرائیل کی طرف سے، جس طرح سے نہتے فلسطینیوں کو غزہ میں شہید کیا جا رہا ہے، اس پر جناب بھی آیا۔ اب ہوا یہ ہے کہ پروسیکیوٹر کی طرف سے، عالمی عدالت انصاف کے پروسیکیوٹر کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم اور وزیر دفاع کے وارنٹ جاری کیے جائیں۔ یہ درخواست باقاعدہ آ گئی ہے، یعنی ان کے وارنٹ جاری کیے جائیں۔ اب یہ عالمی عدالت انصاف کی طرف سے یہ فیصلہ آئے تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ اس طرح کا تو نہیں آیا جس طرح تھا کہ جناب ان کو جنگی جرائم اور اس میں ان کو سزائیں دی جائیں اور یہ سب کچھ، لیکن یہ ضرور کہ انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے، اور فوری طور پر اسرائیل کو اس کو دیکھنا چاہیے۔ ہاسپٹلز تک بچے خواتین کو نشانہ بنایا گیا، وہ سب تھا، تو اتنا سخت نہیں تھا، لیکن اسرائیل کی پھر بھی چیخیں نکلیں کہ جی ہمارے خلاف فیصلہ آ گیا ہے، یہ کیا ہو گیا ہے، وہ کیا ہو گیا ہے۔ اور اقوام متحدہ میں بھی آپ دیکھیے زیادہ تر اب ممالک، میجورٹی، شاید اتنے اسرائیل کے خلاف کبھی ماضی میں نہیں جتنے اب ہیں۔ تو اب یہ خبر آئی ہے کہ عالمی عدالت انصاف میں پروسیکیوٹر نے فلسطینیوں پر مظالم ڈھانے اور غزہ میں جنگی جرائم پر اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو اور اسرائیلی وزیر دفاع یوآگلینڈ کے وارنٹ جاری کرنے کی درخواست کی ہے۔ عدالت کے چیف پروسیکیوٹر کریم خان نے امریکی ٹی وی CNN کو بتایا کہ بین الاقوامی فوجداری عدالت حماس کے رہنما یحییٰ سنوار اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے خلاف جنگی جرائم اور انسانیت کے خلاف جرائم کے الزامات میں وارنٹ جاری کیے جائیں۔ ایک اور بڑی خبر، اس میں ترکی کے ڈرونز نے یہ ڈیٹیکٹ کیا، ڈھونڈا اور تصاویر اور ویڈیو بھیجی۔ اس میں سب لگے ہوئے تھے کہ کس طرح سے یہ حادثہ ہوا ہے یا کہاں ہے ہیلی کاپٹر، ڈھونڈنے میں مشکلات تھیں، لیکن اس میں ایک دفعہ پھر ترکی کے ڈرونز جو ہیں وہ کام آئے۔ اور ظاہر ہے کہ ترکی کے صدر طیب اردوان کی طرف سے بھی اس حادثے پر دلی دکھ اور افسوس کا اظہار کیا گیا ہے تمام ممالک کی طرف سے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں آگے کس طرح سے اس میں تحقیقات ہوتی ہیں اور کیا کہا جاتا ہے۔ باقی اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی جون کی تاریخ آ گئی ہے اور اس میں اعلان ہو گیا ہے انتخابات کا، اور یہ کہا گیا 28 جون کو ایران میں صدارتی انتخابات کروائے جائیں گے۔ اس سے جڑی مزید خبروں میں ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ترکی ان دردناک دنوں میں ایران کے ساتھ کھڑا ہے اور ایرانی عوام کے دکھ میں برابر کا شریک ہے۔ یہ ترک صدر اردوان کا ایرانی نائب صدر کو فون، کیونکہ اب فوری طور پر ابراہیم رئیسی کی جگہ عبوری صدر بنا دیا گیا ہے، اور جو سپریم لیڈر ہیں جن کے بھی ایک کہیں کہ سٹاف کے جو صاحب تھے وہ اس حادثے میں جاں بحق ہوئے ہیں، اور اس میں جناب اب فوری طور پر جو عبوری صدر ہیں ان کو لگایا گیا ہے، اور اب جا کے معاملات آگے جس طرح بھی ہیں، ظاہر ہے ملک کے چلانے تو ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ الیکشنز میں کیا ہوتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت مشکل معاملہ ہے، اور بہت ہی زیادہ ایران اس وقت مشکلات میں آ چکا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ تحقیقات کیا آتی ہیں سامنے۔ لیکن میں نے جس طرح آپ سے عرض کیا کہ اس میں یہ تک ہو رہا ہے کہ سابق جو وزیر خارجہ ہیں ان کی طرف سے تو سیدھا براہ راست الزام لگا دیا گیا ہے۔
جس کی وجہ سے اب تشویش اور زیادہ بڑھ گئی ہے کہ یہاں تو یعنی ایران نے پہلے ہی انگلیاں اٹھا دی ہیں کہ ان کے پیچھے جناب امریکہ نظر آ رہا ہے یا اسرائیل نظر آ رہا ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ ایران کے سابق وزیر خارجہ ہیں ڈاکٹر جواد ظریف، انہوں نے باقی کا الزام امریکہ پر لگا دیا ہے، اور یہ اب ایک بڑی پیش رفت ہے کہ ایک اعلیٰ عہدیدار، سابق عہدیدار کی طرف سے براہ راست بھی الزام سامنے آ چکا ہے. تو یہ اس وقت جناب صورتحال ہے. اس میں اگر اور کوئی بڑی پیش رفت ہوگی تو انشاءاللہ اس کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.